مدنی بننے کو دعوت دوں گا۔ تلاوت قرآن پاک ماں ناز شریف کے لیے ان اشعار کے ساتھ ساتھ، ایمان کا ثبوت ہے تمنائے مصطفیٰ، ایمان کا ثبوت ہے تمنائے مصطفیٰ، قرآن کرے گفتگو تو سمجھائے مصطفیٰ، قرآن کرے گفتگو تو سمجھائے مصطفیٰ۔ میں بھی پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر میں، میں بھی پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر میں، اس گندگی سے نکال لائے مصطفیٰ، اس گندگی سے نکال لائے مصطفیٰ۔ انہی اشعار کے ساتھ میں ملتمس ہوں سمیر عبدالسلام سے کہ وہ آئے تلاوت قرآن پاک کیجیے۔ کیجیے نعروں سے استقبال کیجیے، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ شروع میں جیسا جذبہ تھا اب ویسا جذبہ نظر نہیں آ رہا، نہ ہی مدنی منوں میں نہ ہی بڑوں میں، تو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرے کا جواب دیجیے، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے حیدری۔ And